अस्सलाम वालेकुम, गौहर साहिब मरहबा। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बात किया था कि फुलसरात की रात क्या होती है, और आपको यह भी बताया था कि एक अगली वीडियो में बनाऊंगा जिसमें बहुत ही अहम और ज़रूरी आपके लिए होगी। तो मैं वही आज बनाया हूँ और बहुत ही ज़रूरत है इसको जानने के लिए आपको। और इस वीडियो का जिक्र जो होगा, ये वीडियो किस पे बनी है मैं आपको आज बताता हूँ। ये वीडियो बनी है अल्लाह के रास्ते का इल्म और उसकी ज़रूरत, यानी कि अल्लाह तक अगर आपको पहुंचना है, वहां तक जाना है, अल्लाह को जानना है, तो उसको जानना बहुत ज़रूरी है, उसके रास्ते को जानना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आप जानते हैं, किसी भी चीज़ को पाने के लिए आप उतना ही संघर्ष करते हैं, या फिर आपकी स्टडी हो, या आपकी बिजनेस हो, या फिर आपका स्ट्रगल लाइफ हो, किसी भी फील्ड में चाहे कुछ भी बनना हो, आप उसका पूरा इल्म हासिल करते हैं तभी आप वहाँ तक पहुँच पाते हैं। जैसे कि अगर आपको बाइक चलाना ना आए और आपको बाइक दे दी जाए तो फिर आप उसको नहीं चला पाएंगे, ड्राइव कर ही नहीं पाएंगे। लेकिन अगर आपको आता है तो आप ड्राइव कर लेंगे, लेकिन आपको कितना नॉलेज है उसको ड्राइव करने के लिए, यह भी जानना बहुत ज़रूरी है। तो वही चीज़ है, अल्लाह तक पहुँचने का रास्ता क्या है, उसका इल्म क्या है, उसकी ज़रूरत है आपको। तो आइए जानते हैं, इस वीडियो में शेयर करते हैं और शेयर कीजिएगा सबको आप भी, और बताइएगा। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिएगा। आइए सुनते हैं यूनुस साहब की आवाज़। जो या अली मदद को शिर्क कहता है वो भी अंदर से काला, जो या अली मौला मदद कहता है वो भी अंदर से काला, जो हुजूर पाक की शान घटाता है वो भी अंदर से काला, और जो हुजूर पाक की शान बढ़ाता है वो भी अंदर से काला। तो फर्क क्या हुआ? जिस तरह अब हम बयान भी करते हैं, मुख्तलिफ फ़िरक़ों के बारे में हमारा बयान होता है कि भाई ये जो बरेलवी हैं, ये दुरूद शरीफ पर ज़्यादा इनकी तवज्जो है, सलातो सलाम पर इनकी ज़्यादा तवज्जो है, इन चीज़ों पर ज़्यादा तवज्जो है, जो कि अच्छी बात है, हमें भी पसंद है। लेकिन या रसूलुल्लाह अगर इनके दिल में नहीं उतरा, वलियों की मोहब्बत अगर इनके दिल में नहीं उतरी, तो फिर मोमिन तो नहीं बन सकते ना, भले जितना चाहे ज़बान से या रसूलुल्लाह कह लें। इसी तरह ये वहाबी हैं, तौहीद की बात करते हैं, है ना भाई, तौहीद की बात। तौहीद से किसको इनकार है? जो तौहीद का मुनकिर है वो मुशरिक है। तो तौहीद तो यानी फंडामेंटल एलिमेंट ऑफ फेथ है ना, ये तो हमारे ईमान का बुनियादी असास है। तौहीद के बगैर तो कुछ भी नहीं है, तौहीद के बगैर तो सब चीज बेकार है। लेकिन हम ये देखते हैं कि जो तौहीद का ज्यादा जोश और खरोश से दावे करते हैं, हम मुहिद हैं, हम तौहीद परस्त हैं, वो थकते नहीं हैं बेचारे तौहीद का जिक्र करते करते। अगर उनके अंदर झांक के देखें तो उनके दिल भी, सीने भी गैर अल्लाह से भरे हुए हैं। वो भी तौहीद का मतलब समझे ही नहीं। तौहीद ये नहीं है कि आप सिर्फ जबान से अल्लाह अल्लाह कहें और दिल में पूरी कायनात को बसा के रखें। असल तौहीद ये है कि अपने कल्ब व कालिब से हर किस्म के गैर अल्लाह को खारिज कर दें और सीने में, दिल में, जबान पर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह और अल्लाह वाले रह जाएं। अल्लाह और हिजबुल्लाह, क्योंकि अल्लाह तो अल्लाह है, अल्लाह का सुराग नहीं मिलता, वो मिलता है अल्लाह वालों से। लिहाजा अल्लाह के साथ अल्लाह वाले हैं। जिसने सच्चे तौर पर अल्लाह को माना वो अल्लाह वालों का मुनकिर नहीं हो सकता। तो हर फिरके की पोल पट्टी खुल के सामने जो है आ गई है। तो ये चीज जो है कब पता चलेगी? जब रूहानी तालीम होगी। अब जैसे एक दफा जो है मैं एक गाड़ी खरीद के लाया, बहुत पुरानी बात है, जब मैं मैनचेस्टर में रहता था, तो मैंने एक गाड़ी खरीदी, टोयोटा करीना। सरकार तशरीफ लाए इंग्लैंड, सरकार ने मुझसे पूछा कि यार ये गाड़ी किसकी है? तो मैंने अर्ज किया कि सरकार मेरी है। सरकार ने फिर मैं, अच्छा तुम्हारी, तो ऑन करो। अब वो गाड़ी मैंने उसका इग्निशन ऑन किया तो सरकार ने फरमाया, उसको इंजन जब उसका ऑन हुआ तो उसके स्पीडोमीटर को देख के सरकार ने फरमाया कि ये तो खड़की हुई है। फिर सरकार खड़े खड़े फरमा रहे हैं कि इसके पिस्टन चले गए। तो मैंने सरकार से पूछा कि सरकार ये आपको कैसे पता चल रहा है? मेरा ये ख्याल था कि सरकार ने कोई कशफ वगैरह में पिस्टन देखे हैं, कोई बातनी तालीम के जरिए देखे। सरकार ने फरमाया नहीं यार, ये कोई बातनी तालीम नहीं है, गाड़ियों की जान पहचान होनी चाहिए। तो मैंने अर्ज किया कि सरकार आपको कैसे पता चला कि इसके पिस्टन खराब? फिर सरकार ने फरमाया कि ये जो है ना सुई रेविंग वाली, जब आप एक्सेलरेटर देते हैं तो घूम घूम जो सुई घूमती है, वो वाली सुई,
اس کے بارے میں فرمایا کہ انجن اسٹارٹ کر کے تو اس کو دیکھو کہ یہ ہلتی رہتی ہے یا ایک جگہ آ کر کے رک جاتی ہے. اگر یہ ایک جگہ آ کے رک جاتی ہے، اسٹیڈی ہو جاتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ انجن اس کا صحیح ہے. اور اگر یہ اسٹیڈی نہیں ہوتی ہے، بار بار کبھی اوپر کبھی نیچے، کبھی اوپر کبھی نیچے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے پسٹن چلے گئے. اب جب ہم کو یہ بات پتہ نہیں تھی تو ہم نے ایسے اٹھا لائے. اچھا اب وہ جو ہے سرکار نے کہا کہ میں چلا کے دیکھوں گا، تو سرکار نے وہ گاڑی چلائی. سرکار نے وہ چلائی، پہلے گیئر میں ڈالی تو جھٹکا لگا، وہیں کھڑی کر. سرکار نے فرمایا اس کا تو گیئر باکس بھی خراب ہے. تو گاڑی تو ہم نے لے لی، گاڑی ہم چلا بھی رہے تھے، لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ گاڑی کے اندر نقص کیا ہے. جب سرکار نے ہم کو یہ 2-4 چیزیں بتائیں تو پھر تو اس کے بعد جو ہے ہمیں پتہ چلنا شروع ہو گیا کہ بھائی یہ تو بڑی حالت ہے. پھر ایک دفعہ یہ بھی ہوا کہ وہ گاڑی کا جو ہے وہ انجن چلا گیا. تو سرکار نے مجھے کہا کہ بھائی تم ایسا کرو، ایک انجن آئل کی بوتل لے آؤ اور ایک اور چیز منگوائی. میں اس کا نمبر بھول گیا. فرمایا کہ یہ انجن میں ڈالو اور بس چلاؤ، خراب انجن بھی چلے گا. تو ہمیں پتہ نہیں تھا نا، گاڑی تو تھی، پتہ نہیں تھا. سرکار نے بتایا تو پھر پتہ چلا. اسی طریقے سے یہ راستہ ہے. اب ہم پڑھ رہے ہیں نماز، اور ہماری نمازوں کے باوجود بھی اگر ہمارے اندر کوئی اچھائی نہیں پیدا ہو رہی، ہم کو گھبرانا چاہیے کہ یار قرآن میں تو لکھا ہے کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. تو یہ میری نماز جو ہے وہ برائیوں بے حیائیوں سے روک کیوں نہیں رہی؟ یار جب آدمی کے پاس علم نہیں ہوتا ہے نا تو وہ بالکل ہی جو ہے نا ہونخوں کی طرح ادھر ادھر آنکھیں گھماتا ہے اور اس کو کچھ پتہ نہیں چلتا. اب جیسے میں نے جب گاڑی خریدی تھی نا تو نیوٹرل میں ڈالی ہوئی ہے، اور میں جو ہے نا وہ گالی گلوچ دے رہا ہوں کہ یہ گاڑی چل کیوں نہیں رہی. نیوٹرل میں کہاں چلے گی؟ میں نیوٹرل میں اگر گاڑی ہو، آپ جتنا چاہے اس کے ایکسلریشن کرتے رہیں، خراب گاڑی دیتی. وہ جب اس کو بندے کو بلایا کہ یار یہ دیکھو گاڑی چلی نہیں رہی ہے، خراب ہے، تو وہ بیٹھا، اس نے گیئر لگایا، چل پڑی گاڑی. تو میں خوش ہوا کہ اچھا یار تو چل رہی ہے واقعی. پھر وہ چلا گیا، پھر میں نے وہ نیوٹرل میں لگائی. اب مجھے تھوڑی پتا تھا کہ اس پہ لکھے ہوئے ہیں، اس پہ آر لکھا ہوا ہے، ڈی لکھا ہوا ہے، این لکھا ہوا ہے. مجھے کیا پتا کہ اس میں کہاں ڈالنی. پھر این پہ ڈالی، پھر گاڑی گھو چلی نہیں رہی. وہ بندے کو بٹھایا برابر میں تو وہ آیا، کہنے لگا جی آپ چلاؤ میرے سامنے. میں نے بھائی اسی کے سامنے پھر این میں ڈالی. کہتا یہ این میں کیوں ڈال رہے ہو تم؟ پھر میں نے بولا کیا کروں پھر؟ کہتا بھائی تم نے اگر آگے جانا ہے تو ڈی پہ ڈالو، پیچھے جانا ہے تو آر پہ. یہ ہوئی نا بات. اب جب ہمیں پتہ ہی نہیں تھا، اب جب پتہ ہی نہیں ہے تو پھر کیا کرے گا؟ یہ ایک واقعہ نہیں ہے، بہت سارے واقعات ہیں. سرکار جو ہے وہ تشریف لائے 97 میں انگلینڈ، تو سرکار نے فرمایا کمپیوٹر لے کے رکھنا. اب وہ کمپیوٹر ہم لے آئے، کسی کو بلا بلو کے جو آن تو کروا دیا. سرکار نے بھی بیٹھے تو اس پہ روزنامہ جنگ پڑھتے سرکار، تو جاتے وقت جو پڑھ لیا، پھر کہنے لگے اب اس کو بند کر دو. اب میں 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے ہو گئے پسینے. اب وہ میں بٹن ڈھونڈ رہا ہوں، بٹن کے بند کہاں سے، تو بٹن ہی نہیں ملا کمپیوٹر کا. اب مجھے تو نہیں پتا تھا نا کہ یہ کرسر گھماؤ، اسٹارٹ پہ جاؤ، اس کو پریس کرو، پھر آئے گا شٹ ڈاؤن. تو یہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا. ہمیں تو وہی تھا کہ اب لائٹ آن کرنی ہے تو بٹن دباؤ، آف کرنی ہے تو بٹن دباؤ. ہم تو یہی سمجھ رہے تھے. وہ کمپیوٹر میں تو کم بخت یہ نظام تھا ہی نہیں. اس میں تو اندر گھسنا پڑتا تھا، اسٹارٹ میں جاؤ، کلک کرو، تو ڈھونڈتے رہے، ملا ہی نہیں وہ. تو جب انسان کو پتا چلتا ہے کہ بھئی یہاں سے کرنا ہے تو اس کے بعد جو ہے آسانی سے انسان کر لیتا ہے. تو جب علم نہیں ہوتا ہے نا تو پھر اس طرح کی چیزیں انسان کے ساتھ ہوتی ہیں. اور پھر جب علم آ جاتا ہے تو پھر ہر چیز کلیئر ہو جاتی ہے. تو اسی طریقے سے جب ہم اس راستے میں ہوتے ہیں تو بھلے ہی آپ نے بڑے ہو کے کچھ بھی بننا ہو، فقیر بننا ہو، عاشق بننا ہو، کچھ بھی بننا ہو، جب تک آپ کو اس راستے کا علم نہیں آئے گا اس وقت تک آپ کو کچھ نہیں پتا ہوگا. آپ بس آرام سے بیٹھے ہوئے ہوں گے. پھر کوئی آئے گا، آپ کو جو ہے نا سمجھائے گا، آپ کو تعلیم دے گا، آپ کو اس راستے پہ چلائے گا. پھر آپ سفر کریں گے. ہو سکتا ہے کہ آپ ایسی جگہ پہنچ جائیں جہاں پر وہ چلانے والا بھی نہیں پہنچا. جی الحمدللہ، بہت ہی اچھی ویڈیو تھی. اس کے بارے میں مجھے اچھی نالج ملی آج. اور اللہ تک پہنچنے کا جو راستہ ہے، جو علم ہے، وہ بہت ضروری اور اہم بات بتائی گئی ہے یونس صاحب کی طرف سے. آپ کو کیسا لگا یہ ویڈیو
اور یہ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، کیونکہ یہ بہت ہی اہم بات ہے، کیونکہ سب لوگ روزہ، نماز، تلاوت سب لوگ کرتے ہیں اور اس پہ عمل بھی کرتے ہیں، تو پھر آپ کو کیسے پانا ہے اللہ کا اور راستہ کیا ہے، آپ کو کتنا یہ معلوم چلا، کتنا پتہ چلا، ضرور کمنٹ کیجیے گا اور میری اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر بنے رہیے گا۔ بھی بہت ہی اہم چیز پھر لے کر آنے والا ہوں میں اپنی اگلی ویڈیو میں، تو پھر ہم تب تک کے لیے پھر سے ہم ملاقات کریں گے۔ السلام علیکم، گوہر شاہی، مرحبا۔